ولو للشرط في المضي ولذا يليها الفعل الماضي نحو ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ومما تقدم يعلم أن المقصود بالذات من الجملة الشرطية هو الجواب، فإذا قلت إن اجتهد زيد أكرمته كنت مخبرا بأنك ستكرمه، ولكن في حال حصول الاجتهاد لا في عموم الأحوال. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ کسی کلام کو جب مقید کیا جائے شرط کے ساتھ تو اس میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں، کیا کیا نکات ہوتے ہیں، اور بالخصوص صاحب کتاب نے آپ کو بتلایا تھا کہ ان ازا اور لو کے بارے میں ہم بحث کریں گے، خصوصاً کیونکہ ان کے ساتھ ایسے نکات کا تعلق ہے. ان نقطوں کو کس میں سے شمار کیا جاتا ہے؟ بلاغت میں سے. اور پھر انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ان ازا اور لو تینوں شرط کے لیے آتے ہیں، لیکن ان اور ازا جو ہیں وہ خاص ہیں مستقبل کے ساتھ، وہ جس پر بھی داخل ہوں گے جس فعل کو بھی اس کو مستقبل کے معنی میں کر دیں گے، جبکہ لو ماضی کے لیے آتا ہے، وہ جس فعل پر بھی داخل ہوگا اس کو کس معنی میں کر دے گا؟ ماضی. تو چونکہ ان اور ایزا ہیں مستقبل کے لیے اور مستقبل والا معنی تو فعل مضارع میں پایا جاتا ہے، تو وہ ان کے مناسب ہوا. تو ان اور ایزا کے ساتھ اصل یہ ہے کہ فعل مضارع استعمال ہونا چاہیے، اور لو آتا ہے زمانہ ماضی کے میں شرط کے لیے، تو لو کے ساتھ اصل یہ ہے کہ فعل ماضی استعمال ہونا چاہیے. تو ان اور ازا کے ساتھ فعل مضارع ہوگا اصل یہ ہے، اور لو کے ساتھ فعل ماضی ہوگا. اور اگر اس سے عدول کیا جائے یعنی مضارع کو چھوڑ کر ماضی کی طرف جائیں یا ماضی کو چھوڑ کر مضارع کی طرف جائیں، تو وہ کسی نقطے کی بنا پر ہوگا، بغیر نقطے کے نہیں ہوگا، بھائی نہیں ہوگا. لہذا اگر ان کسی جملے پر داخل ہو جائے کسی فعل پر، چاہے وہ ماضی ہی کیوں نہ ہو، ان اور ازا کسی فعل پر داخل ہو جائیں چاہے وہ فعل ماضی ہی کیوں نہ ہو، وہ اس کو مستقبل کے معنی میں کر دے گا. مثلا ان ضربتنی ضربتک، تو دیکھو ان کس پر داخل ہو رہا ہے؟ ماضی پر، لیکن اس کو بھی یہ مستقبل کے معنی میں کر دے گا. ان ضربتنی، اگر تم میری پٹائی کرو گے، ضربتک تو میں بھی آپ کی پٹائی کروں گا، دیکھو مستقبل والا ترجمہ. اور لو ماضی کے لیے آتا ہے، مثلا لو ضربتنی ضربتک، اگر آپ میری پٹائی کرتے تو میں بھی آپ کی پٹائی کرتا، تو دیکھو یہ ماضی ہے، اگر آپ میری پٹائی کرتے تو میں بھی آپ کی پٹائی کرتا. اور تو لو جو ہے یہ دو فائدے دیتا ہے، ایک تو یہ ماضی کے معنی میں کر دیتا ہے، نیز یہ نفی کا بھی فائدہ دیتا ہے. کس چیز کا؟ نفی کا بھی فائدہ دیتا ہے. لو ضربتنی ضربتک، دیکھو نفی ہے نہیں، لیکن نفی لو کی وجہ سے نفی آ جائے گی. اب معنی کیا کریں گے؟ اگر آپ میری پٹائی کرتے تو میں بھی آپ کی پٹائی کرتا، زمانہ ماضی کی بات ہو رہی ہے. اور بتائیے، اگر آپ میری پٹائی کرتے تو میں بھی آپ کی پٹائی کرتا، پٹائی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی یہ بتائیے. نہیں ہوئی بھائی، جملے سے پتا چل رہا ہے، اگر آپ پٹائی کرتے تو میں بھی پٹائی کرتا، معلوم ہوا آپ نے پٹائی نہیں کی، اسی لیے میں نے بھی پٹائی نہیں کی بھائی. تو لو نفی کا بھی فائدہ دیتا ہے. تو اب لو کی تفصیل بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں ولو للشرط فی المضی، یہاں بھی آپ کی کتابوں میں الماضی لفظ ہے، الماضی نہیں ہونا چاہیے، یہاں بھی المضی ہونا چاہیے بھائی، اصل کتاب کے اندر المضی ہے بھائی، معنی وہی ہے ماضی بھائی. ولو للشرط فی المضی، اور لو جو ہے شرط کے لیے آتا ہے زمانہ ماضی میں، ولذا یلیہ الفعل الماضی، اور اسی وجہ سے اس کے ساتھ ملا ہوتا ہے فعل ماضی، نحو مثال کے طور پر ولو علم اللہ فیہم خیرا،
اور اگر اللہ جانتے ان میں کوئی خیر ان میں کوئی بھلائی لَأَسْمَعَهُمْ تو البتہ ان کو سنوا دیتے، اگر اللہ ان میں کوئی بھلائی جانتے کوئی خیر جانتے تو البتہ ان کو سنوا دیتے بھائی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب و روز دعوت میں مشغول ہیں، دین کی طرف توحید کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ ان کی دعوت کو قبول نہیں کر رہے، تو اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا، اگر اللہ ان لوگوں میں کوئی بھلائی جانتے، یہ جو مشرکین ہیں اگر ان میں کوئی بھلائی ہوتی لَأَسْمَعَهُمْ تو البتہ اللہ ان کو سنوا دیتے، یعنی ان کے دل میں بات اتار دیتے۔ تو سنوانے سے مراد ہے قبولیت والا سنوانا، سنتے تو یہ ہیں، حضور علیہ السلام دعوت تو دیتے ہیں لیکن یہ اس کو قبول نہیں کرتے، تو سنوانے سے کیا مراد ہے؟ قبولیت والا سنوانا کہ ان کے دل میں بات اتر جائے اور یہ اس کو مان لیں، تسلیم کر لیں اور توحید پر آ جائیں، تو وہ مراد ہے کہ اگر اللہ ان میں کوئی بھلائی جانتے تو ان کو سنوا دیتے، قبولیت والا سنوانا، یعنی یہ پھر راہ راست پر آ جاتے، لیکن ان لوگوں میں کوئی بھلائی ہے ہی نہیں، اسی لیے اللہ بھی ان کو قبولیت والا نہیں سنواتے بھائی۔ یعنی یہ لوگ گمراہی ہی کو پسند کرتے ہیں، اور جو جس راستے کو پسند کرتا ہے اللہ اس کو اسی راستے پر چلنے دیتے ہیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جو درست راستے کو پسند کرتا ہے اللہ اس کو ضرور ہدایت دے دیتے ہیں، اور جو شخص پسند ہی گمراہی کو کرتا ہے تو اللہ بھی اس کو اسی راستے پر جانے دیتے ہیں۔ تو دیکھیے مقام استشهاد ہے وَلَوْ عَلِمَ، لو کے ساتھ عَلِمَ فعل ماضی استعمال ہوا بھائی، کیونکہ لو کس لیے آتا ہے؟ زمانہ ماضی کے لیے۔ وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَّأَسْمَعَهُمْ، اور اگر اللہ ان میں کوئی بھلائی جانتے تو البتہ ان کو سنوا دیتے۔ وَمِمَّا تَقَدَّمَ يُعْلَمُ أَنَّ الْمَقْصُودَ بِالذَّاتِ مِنَ الْجُمْلَةِ الشَّرْطِيَّةِ هُوَ الْجَوَابِ، بھائی جملہ شرطیہ کے اندر آپ جانتے ہیں دو جز ہوا کرتے ہیں، ایک کو شرط کہتے ہیں اور دوسرے کو جزا کہتے ہیں، اور میں نے کل آپ کو بتلایا تھا کہ شرط اور جزا میں سے اصل کیا ہے؟ جزا ہے، اصل جزا ہے۔ اگر جزا جملہ خبریہ ہو تو اس جملہ شرطیہ کو کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ خبریہ، اور اگر جزا جملہ انشائیہ ہو تو اس جملہ شرطیہ کو کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ انشائیہ۔ تو اصل اس جملہ شرطیہ میں اصل جزا ہوتی ہے اور شرط اس کے لیے قید ہوا کرتی ہے۔ یہاں قیود کے فائدے بیان ہو رہے ہیں نا، قیدوں کے فائدے، اور شرط کو بھی کس میں شمار کیا؟ قیدوں میں سے۔ پتہ لگا اصل کلام جزا ہے، شرط صرف اس کے لیے کیا ہے؟ ایک قید ہے بھائی۔ یہی بات بیان کر رہے ہیں وَمِمَّا تَقَدَّمَ، جو پہلے گزر چکا ہے اس سے یُعْلَمُ، یہ بات معلوم ہوئی کہ اَنَّ الْمَقْصُودَ بِالذَّاتِ مِنَ الْجُمْلَةِ الشَّرْطِيَّةِ، کہ وہ چیز جو مقصود بالذات ہوتی ہے، یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ جو مقصود ہوتا ہے، من الجملۃ الشرطیہ، جملہ شرطیہ میں سے، ہوا الجواب، وہ جواب ہوتا ہے، یعنی جزا ہوتی ہے۔ جواب سے کیا مراد ہے؟ جزا۔ کہتے ہیں ومما تقدم یعلم ان المقصود بالذات من الجملۃ الشرطیہ ہوا الجواب، اور وہ بات جو گزر چکی ہے اس سے یہ معلوم ہو گیا کہ جملہ شرطیہ کے اندر مقصود بالذات جو ہے ہوا الجواب، وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جواب یعنی جزا ہوتی ہے۔ فَإِذَا قُلْتَ، جب آپ نے یوں کہا ان اجتہد زید اکرمتہ، اجتہد کے معنی محنت کرنے کے، ان اجتہد زید، اگر زید نے محنت کی اکرمتہ تو میں اس کا اکرام کروں گا۔ تو دیکھیے ان اجتہد، ان کے ساتھ اجتہد فعل ماضی آیا، لیکن معنی کون سا کریں گے؟ مستقبل والا ہی۔ انی جتحدہ زید، اگر زید محنت کرے گا، اکرمتہ تو میں اس کا اکرام کروں گا۔ تو کنت مخبرن، تو آپ اس بات کی خبر دینے والے ہیں، بِأَنَّكَ سَتُكْرِمُهُ، کہ آپ عن قریب اس کا اکرام کریں گے۔ آپ کیا خبر دے رہے ہیں؟ تو آپ نے کہا اگر زید محنت کرے گا تو میں اس کا اکرام کروں گا، تو گویا آپ اس بات کی خبر دے رہے ہیں کہ آپ کیا کریں گے؟ اس کا اکرام کریں گے۔ بھائی کیسے خبر دے رہے ہیں؟ بھائی وہی بات بیان کر رہے ہیں، دیکھیے انی جتحدہ زیدن، یہ کیا ہے؟
یہ شرط ہے، اور اکرمتہ یہ کیا ہے؟ جزا ہے، یا جس کو وہ جواب کہہ رہے ہیں یہ جزا ہے. تو اس میں اصل کیا ہے؟ اس جملے شرطیہ کے اندر اصل جزا ہے، اور جزا جملہ خبریہ ہے، جملہ انشائیہ ہے. جملہ خبریہ اکرمتہ، میں اس کا کیا کروں گا؟ اکرام کروں گا. اگرچہ زمانہ مستقبل کے بارے میں ایک بات کر رہے ہیں، لیکن خبر دے رہے ہیں، بہرحال انشاء نہیں ہے. یہ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ انشاء نہیں ہے، یہ خبر ہے کہ میں اس کا اکرام کروں گا. لیکن اکرام کو آپ نے مقید کر دیا انی جتہادہ زیدن کے ساتھ. معلوم ہوا آپ اکرام تمام احوال میں نہیں کریں گے، بلکہ کس حال میں کریں گے؟ اگر اس نے محنت کی تو پھر میں کیا کروں گا؟ اس کا اکرام کروں گا. تو یہ معنی ہے کہ جب آپ یہ کہیں انی جتہادہ زیدن اکرمتہ کنت مخبرن بانک ستکرمہ، تو آپ خبر دینے والے ہیں اس بات کی کہ آپ اس کا عنقریب اکرام کریں گے. ولیکن فی حال حصول الاجتہادی، لیکن محنت حاصل ہونے کی حالت میں، یعنی جب وہ کیا کرے گا؟ محنت کرے گا. لا فی عموم الاحوال، نہ کہ تمام احوال میں، عام احوال میں. بھائی تو باقی عام احوال مراد نہیں ہے، کیونکہ ساتھ قید ذکر ہے. اگر تمام احوال میں آپ اس کا اکرام کرنے کو ذکر کرنا چاہتے تو پھر انی جتہادہ زیدن یہ قید ساتھ ذکر نہ کرتے، صرف یہ کہتے اکرم زیدن، میں کیا کروں گا؟ زید کا اکرام کروں گا. لیکن آپ نے اس کے ساتھ قید بڑھا دی باقاعدہ. تو قید جب بڑھا دی، معلوم ہوا صرف اس قید کے پائے جانے کی صورت میں آپ اکرام کریں گے، تمام احوال میں اکرام نہیں کریں. وَيَتَفَرَّعُ عَلَى هَذَا، اور اسی پر یہ بات متفرع ہوتی ہے، یعنی اسی سے یہ بات بھی نکلتی ہے کہ انہا تعد خبریتن او انشائیتن باعتبار جوابیہا، کہ جملہ شرطیہ کو خبریہ شمار کیا جائے گا او انشائیتن یا انشائیہ شمار کیا جائے گا، باعتبار جوابیہا، باعتبار اس کے جواب کے، یعنی جزا. جملہ شرطیہ کو خبریہ کہیں گے یا انشائیہ کہیں گے، کس کے اعتبار سے؟ جزا کے اعتبار سے. اگر جزا خبر ہے تو اس کو جملہ شرطیہ خبریہ کہیں گے، اور اگر جزا انشاء ہے تو اس کو جملہ شرطیہ انشائیہ کہیں گے. وہی بات جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. وَأَمَّا النَّفْيُ فَالتَّقْيِيدُ بِهِ يَكُونُ بِسَلْبِ النِّسْبَةِ عَلَى وَجْهٍ مَخْصُوصٍ مِمَّا تُفِيدُهُ أَحْرُفُ النَّفْيِ، اور باقی نفی جو ہے فَالتَّقْيِيدُ بِهِ، تو اس کے ساتھ مقید کرنا، یعنی اس کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے؟ حکم کو مقید کیا جاتا ہے. تو وہ کس لیے ہوگا؟ کہتے ہیں يَكُونُ بِسَلْبِ النِّسْبَةِ، وہ نسبت کو سلب کرنے کی وجہ سے ہوگا. علی وجہ مخصوص، ان مخصوص طریقے پر، مما تفیدہ احرف النفی، یعنی وہ جس کا فائدہ حروف نفی دیتے ہیں. وہ جس کا فائدہ کون دیتے ہیں؟ حروف نفی. بھائی آپ کو بتلا رہے ہیں نفی کے ساتھ حکم کو تب مقید کیا جائے گا جب متکلم کیا چاہتا ہو؟ نسبت کو سلب کرنا چاہتا ہو. سلب کا معنی ہے نفی، نفی. جب وہ نسبت کو سلب کرنا چاہتا ہو، یعنی نسبت کی نفی کرنا چاہتا ہو. مثلا دیکھیے، میں آپ سے کہتا ہوں زید قائم، تو زید مبتدا، قائم اس کی خبر، تو یہ قائم کی نسبت کس کی طرف کی جا رہی ہے؟ زید کی طرف. تو یہ قائم کی نسبت زید کے لیے ہے، یعنی مبتدا کے لیے ہے، یعنی زید کے لیے قیام ثابت ہے. زید کے لیے قیام ثابت ہے کس جملے کے اندر؟ زیدن قائمن. اب اسی پر ذرا حرف نفی لے آئیں بھائی. مثلا آپ کے ما حرف نفی اس پر لے آتے ہیں، ما زیدن قائمن، ما زیدن قائمن. اب اس نے کیا کیا؟ ما نے، اس نے اس نسبت کی نفی کر دی جو کس کی طرف تھی؟ زید کی طرف. قائمن کی نسبت کس کی طرف تھی؟ زید کی طرف. اس حرف نفی نے اس نسبت کی نفی کر دی، یعنی کہ قیام زید کے لیے ثابت نہیں ہے، یہ بتلا دیا اس نے، قیام زید کے لیے ثابت نہیں ہے. بات سمجھ میں آئی؟
کہ یہ معنی ہے فتقید بھی نفی کے ساتھ جو مقید کرنا ہے یکون بسلب نسبتی، وہ کس وجہ سے ہوگا؟ نسبت کو سلب کرنے کے لیے ہوگا، نسبت کی نفی کرنے کے لیے ہوگا. معلوم ہوا متکلم بولنے والا وہ کیا کہنا چاہتا ہے، وہ نسبت کو مسند الیہ کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے یا اس سے اس کی نفی کرنا چاہتا ہے؟ وہ اس نسبت کی نفی کرنا چاہتا ہے، یعنی زید کے لیے کی طرف جو قیام کی نسبت ہے اس نسبت کی وہ نفی کرنا چاہتا ہے. اور آگے کہا علی وجہ مخصوص، ایک مخصوص طریقے پر، ایک مخصوص. بھئی یاد رکھیے یہ حروف نفی آگے جو آ رہے ہیں لا ما ان لن لم لما، یہ حروف نفی، یہ جو چھ حروف ہیں یہ نفی کے لیے آتے ہیں، اور ان کی نفی ایک جیسی نہیں، یہ ہر ایک کی نفی الگ قسم کی ہے. کوئی کس قسم کی نفی کا فائدہ دیتا ہے، کوئی کس قسم کی نفی کا فائدہ دیتا ہے، وہ آگے خود بیان بھی کریں گے. تو ہر ایک مخصوص طریقے پر نفی کرتا ہے نسبت کی، ہر ایک کیا کرتا ہے؟ بھئی یہ آتے تو سب نفی کے لیے ہیں، لیکن ہر ایک اپنے مخصوص طریقے کے مطابق نفی کرے گا. حرف ما آئے گا تو وہ اپنے طریقے کے مطابق نفی کرے گا، حرف لا آئے گا تو وہ اپنے طریقے کے مطابق نفی پیدا کر دے گا، اور مثلا لم آ گیا تو وہ اپنے طریقے کے مطابق کیا کرے گا؟ نفی کر دے گا. یہ معنی ہے علی وجہ مخصوص، ایک مخصوص طریقے پر. وہ کون سا طریقہ؟ کہتے ہیں مما تفیدہ احرف النفی، وہ جس کا فائدہ حروف نفی دیتے ہیں. وہ مخصوص طریقہ جس کا فائدہ کون دیتے ہیں؟ حروف نفی. بھائی ہر ایک اپنے ایک مخصوص طریقے کی نفی کا فائدہ دے رہا ہے، تو اسی طریقے پر نفی بھی ہوگی جس قسم کا آپ ہر کلام کے اندر لے کر آئیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے سارے کا ترجمہ، کہتے ہیں وَأَن مَن نَفْيُ، باقی نفی جو ہے فتقید بھی یقون بسلب نسبت علی وجہ مخصوص، تو اس کے ساتھ مقید کرنا، یقون بسلب نسبت، وہ نسبت کو سلب کرنے کی وجہ سے ہوگا. یعنی متکلم کیا کرنا چاہتا ہے؟ نسبت کی ہو، نسبت کو سلب کرنا چاہتا ہے، نسبت کی نفی کرنا چاہتا ہے. علی وجہ مخصوص، ایک مخصوص طریقے پر. مما تفیدہ احرف النفی، جس کا فائدہ کون دے رہے ہیں؟ وہ حروف نفی دے رہے ہیں. وہی ستت، اور وہ حروف نفی یہ چھ ہیں. بھائی لا ہے، لا و ما و ان، لا ہے اور ما ہے اور ان، ان بھی نفی کے لیے آتا ہے. کس لیے آتا ہے؟ نفی کے لیے ان بھی استعمال ہوتا ہے. ولن ولم ولما، یہ سارے کیا ہیں؟ حروف نفی ہیں. اب بتلا رہے ہیں ہر ایک کی تفصیل کے، ہر ایک کس قسم کی نفی پیدا کرتا ہے. انہوں نے کہا تھا نا علی وجہ مخصوص، ان مخصوص طریقے پر نفی کرتے ہیں جس کا فائدہ یہ دیتے ہیں. وہ اب کس طرح کہتے ہیں؟ فلا لنفی مطلقا، لا جو ہے مطلقا نفی کے لیے آتا ہے. لا کس لیے آتا ہے؟ مطلقا نفی کے لیے آتا ہے، یعنی اس میں زمانے کی قید نہیں ہوتی کہ زمانہ ماضی ہے یا حال ہے یا استقبال ہے. یہ مطلقا نسبت کی نفی کر دیتا ہے، اس میں زمانے کی قید نہیں ہوتی. وما وان لنفی الحال، اور ما اور ان حال کی نفی کے لیے آئیں گے. ان دخلا علی المضارع، اگر یہ کس پر داخل ہو جائیں؟ دونوں مضارع پر. ما اور ان، بھائی دیکھیے فعل مضارع پر لا بھی آ سکتا ہے نفی کے لیے، لا یضرب زید، اور ما بھی آ سکتا ہے ما یضرب زید، یا ان بھی آ سکتا ہے ان یضرب زید. تو یہ جو لا اگر آئے گا، لا یضرب زید، زید کی صرف ضرب کی نفی کر دی گئی، لیکن مطلقاً نفی ہے. کیا ہے؟ مطلقاً نفی ہے، یعنی اس میں حال یا استقبال کی قید نہیں ہے کہ صرف حال کی نفی ہو، ایسا نہیں، یا صرف کس کی نفی ہو؟ استقبال کی. یہ مطلقاً نفی کر دیتا ہے ایک چیز کی دوسری چیز سے. اور ما اور ان یہ مضارع پر جب داخل ہوں تو پھر یہ حال کی نفی کریں گے. بھائی حال، معلوم ہوا مضارع کے اندر حال والا معنی بھی تھا اور استقبال والا معنی بھی تھا. تو ما یضرب زید،
ما یضرب زید، اب مضارع کے اندر حال اور استقبال دونوں معنی ہوتے ہیں، لیکن ما اور ان آ جائیں تو یہ کس زمانے کے ساتھ معلوم ہوا خاص ہو جائے گا؟ حال کے ساتھ. تو یہ حال کے اندر زمانہ حال میں نفی کریں گے، مستقبل کی نفی نہیں ہوگی بھائی. اور یہ بھی تب ہے جب مضارع کے ساتھ کوئی زمانے کی قید الگ سے موجود نہ ہو. اگر زمانے کی قید الگ سے موجود ہوئی فی المستقبلی، مثلا یہ لفظ بھی ساتھ ہوا، ما یضرب زید فی المستقبلی، ما کس لیے آتا ہے؟ حال کی نفی کے لیے. لیکن یہاں یضرب زید کے ساتھ فی المستقبل کا باقاعدہ لفظ موجود ہے، اب یہ مستقبل ہی والا معنی ادا کرے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں، جب کوئی قید وغیرہ نہ ہو تو پھر یہ حال کی نفی کرے گا، یعنی زمانہ حال میں بھی زید پٹائی نہیں کر رہا، مستقبل کی بات نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وما وان لنفی الحال ان دخل علی المضارع. اور ما اور ان جو ہے وہ حال کی نفی کے لیے آتے ہیں اگر یہ دونوں داخل ہو جائیں فعل مضارع پر. ولن لنفی الاستقبالی، اور لن ناصبہ جو ہے یہ استقبال کی نفی کے لیے آتا ہے، یعنی زمانہ مستقبل سے میں ایک چیز کی نفی کرتا ہے. مثلا بھائی فعل مضارع کے اندر حال والا معنی بھی ہوتا ہے اور استقبال والا معنی بھی ہوتا ہے، لیکن جب یہ لن ناصبہ اس پر آئے گا لن یضرب زید، لن یضرب زید، اب حال والا ترجمہ نہیں، زید پٹائی نہیں کرتا ہے یا نہیں کر رہا، نہیں یہ ترجمہ نہیں کریں گے، بلکہ مستقبل کے ساتھ ہی اس کو خاص کر دے گا، لن یضرب زید، زید پٹائی نہیں کرے گا یا ہرگز نہیں کرے گا، زید ہرگز پٹائی نہیں کرے گا. تو دیکھیے اس نے کس کے معنی کے ساتھ خاص کر دیا مضارع کو؟ مستقبل کے ساتھ. یہ معنی ہے ولن لنفی الاستقبالی، استقبال کی نفی کے لیے آتا ہے. ولم ولما لنفی الماضی، اور لم اور لما لنفی الموضی، یہاں بھی موضی لفظ ہے بھائی اصل کتابوں کے اندر، بھائی یہ کتابت کی غلطی ہے، معنی اگرچہ یہی ہے موضی اور ماضی کا ایک معنی. اور لم اور لما زمانہ ماضی کی نفی کے لیے آتے ہیں. بھائی آپ نے پڑھا ہے کہ لم مضارع پر داخل ہو تو اس کو کس زمانے کے ساتھ خاص کر دیتا ہے، کس زمانے کا میں بدل دیتا ہے اس کو؟ ماضی کے معنی میں اس کو کر دیتا ہے. لم یضرب زید، کیا معنی؟ زید نے پٹائی نہیں کی. تو دیکھو مضارع میں تو حال اور استقبال والا معنی تھا، لیکن لم نے اس کو کس معنی میں کر دیا؟ ماضی کے معنی میں کر دیا. اسی طرح لما بھی ہے بھائی، لما یضرب زید، یہ بھی اسی طرح جزم دے گا لم کی طرح، لما یضرب زید، تو یہ بھی لم کی طرح ہے، یعنی مضارع کو ماضی کے معنی میں کر دے گا. کس معنی میں کر دے گا؟ ماضی کے معنی میں کر دے گا. تو معلوم ہوا لم اور لما یہ نفی کس کے ساتھ خاص ہے؟ زمانہ ماضی کے ساتھ. ہاں البتہ پھر ان میں کچھ فرق ہے. فرق یہ کہ لما جو ہے لما وہ نفی کو کھینچ کر زمانہ حال تک لے آئے گا، یعنی اس کے لیے چیز کی نفی ہوگی زمانہ تکلم تک، بات کرنے تک کا، بات کرنے تک کا جو زمانہ ہے اس سارے میں وہ نفی کر دے گا. مثلا دیکھیے بھائی میں کہتا ہوں لم یضرب زید، کیا ترجمہ کریں گے؟ زید نے پٹائی نہیں کی. کس زمانے میں؟ زمانہ ماضی میں پٹائی نہیں. صرف اس نے اتنا بتایا لم یضرب زید، زید نے زمانہ ماضی میں پٹائی نہیں کی. لیکن اگر اس کی جگہ میں لما لے آؤں لما یضرب زید، اس نے بھی زمانہ ماضی کے اندر نفی کی، لیکن اس نفی کو کھینچ کر تکلم کے زمانہ حال تک لے آئے گا. جس وقت میں یہ جملہ بول رہا ہوں میں نے کیا جملہ کہا؟ میں آپ کو مثلا آپ کو ایک بات بتلا رہا تھا اور اس باتیں کرتے کرتے میں نے کہا لما یضرب زید، تو لما نے بھی ضرب کی زید سے نفی کر دی کہ زمانہ ماضی میں زید نے ضرب نہیں.
لیکن مطلقاً نفی زمانہ ماضی میں نہیں کی، بلکہ اس نفی کو کھینچ کر اس حال کے زمانے تک لے آیا، یعنی جس وقت میں نے آپ کو یہ بات بتائی اس وقت تک سارے ماضی کا احاطہ کر کے اس میں نفی کر دی، سارے ماضی کا احاطہ کر کے مثلا ترجمے میں، اب کیا فرق، ترجمے سے آپ کو بات واضح سمجھ میں آئے گی، مثلا میں نے کہا تھا لم یضرب زید، اس کا کیا ترجمہ کیا، زید نے پٹائی نہیں کی، معلوم ہو کس زمانے میں، ماضی، اور لما کہوں گا تو وہ حال کے زمانے تک سارے کو گھیر لے گا، سارے میں نفی کر دے گا، لما یضرب زید، اس کا ترجمہ کریں گے زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی، کیا ترجمہ ہوا، زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی، یعنی جس وقت میں آپ سے یہ بات کر رہا ہوں ابھی تک، جب میں نے آپ کو لما یضرب زید یہ جملہ میں نے اس پر تکلم کیا، یہ جو حال والا زمانہ تھا جس میں میں آپ کو یہ بات بتلا رہا تھا، اس وقت تک سارے پچھلے زمانے کے اندر نفی نے سب کو گھیر لیا، یعنی پورا گزشت ماضی میں نفی، ماضی میں زید نے پٹائی نہیں کی، اور کب سے کب تک نہیں کی، سارے زمانے ماضی سے لے کر ابھی تک، بھائی اس زمانے تک نفی ہو گئی، یعنی ابھی تک اس نے پٹائی، تو دیکھو سارے زمانے ماضی کو اس نے گھیر لیا اور اس کے اندر نفی کر دی ضرب کی، کہ ضرب زید کے لیے ثابت نہیں، مانا بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں، لم یضرب میں یہ بات نہیں تھی، لم یضرب زید، اس میں صرف اتنا تھا زید نے زمانہ ماضی میں پٹائی نہیں، ہو سکتا ہے اس میں پھر کہ ہو سکتا ہے اس میں بھی نفی حال تک ہو، ہو سکتا ہے حال تک نفی نہ ہو، اس میں یہ ضروری نہیں ہے، لیکن لمہ کیا کرے گا، کس زمانے تک نفی کر دے گا، حال تک ماضی کو اس میں نفی کر لے گا، اور یہ نفی گھیر لے گی کہاں تک زمانے کو، حال تک یہ نفی آ جائے گی بھائی کہ ابھی تک، دوسرا فرق یہ لمہ کا لم کے ساتھ، کہ لمہ کے ساتھ جس چیز کی نفی کی جائے اس میں آگے ہونے کی توقع ہوتی ہے، امید ہوتی ہے، جب میں نے کہا لمہ یضرب زید، زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی، اسی سے آپ کو ایک بات بھی سمجھ میں آ گئی کہ معلوم ہو آگے پٹائی ہونے کا امکان ہے، آگے امید ہے، زید نے ابھی تک، یا آپ یہ جملہ آپ اسی شخص سے کہیں گے نا جب آپ کو کیا ہو اس چیز کی امید ہے، زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی، معلوم ہو آگے ہونے کا، آگے ہونے کی امید ہے، آگے پٹائی ہونے کی توقع ہے، تو لمہ جو ہے وہ نفی کو کھینچ کر زمانہ حال تک پہنچا دیتا ہے، اور نیز لمہ کے ذریعے جو نفی کی جاتی ہے جس چیز کی آگے زمانے میں اس کی امید اور توقع ہوتی ہے اس کے ہونے کی، بھائی فرق سمجھ میں آیا، جبکہ لم میں یہ دونوں باتیں ضروری نہیں، یعنی اس میں نفی ہوگی، وہ نفی کرے گا زمانہ ماضی میں، لیکن حال تک اس نفی کا ہونا ضروری نہیں، ہو سکتا ہے حال تک ہو، ہو سکتا ہے حال تک نہ ہو، دونوں صورتیں اس میں ہو سکتی ہیں، یعنی اس میں یہ حال تک نفی کا ہونا ضروری نہیں، جبکہ لمہ میں زمانہ حال تک نفی کا ہونا ضروری ہے، نیز لمہ کے اندر جس چیز کی نفی کی گئی ہے مستقبل میں اس کے ہونے کی توقع ہوتی ہے، لیکن لم میں ایسا ضروری نہیں، ہو سکتا ہے آگے توقع ہو، ہو سکتا ہے آگے توقع نہ ہو، معلوم اس میں یہ شرط ضروری نہیں ہے بھائی، یہ معنی ولم ولما لنفی الموضی، یہ لم اور لما جو ہے زمانہ ماضی کی نفی کے لیے آتے ہیں، یعنی زمانہ ماضی میں نفی کے لیے آتے ہیں، الا انہ بلما ینسحب علی زمن التکلم، انسحب ینسحب کے معنی ہوتے ہیں گھسٹنا، یہاں مراد ہے پہنچنا، کیا مراد ہے پہنچنا، الا مگر یہ کہ انہ بلما کہ وہ جو نفی ہے وہ لما کے ساتھ ینسحب علی زمن التکلم وہ پہنچ جاتی ہے تکلم کے زمانے پر، یعنی تکلم کے زمانے تک پہنچ جاتی ہے، وہ نفی کہاں تک پہنچ جاتی ہے، تکلم کے زمانے تک پہنچ جاتی ہے، ویختص بالمتوقع اور نیز
یہ نفی خاص ہوتی ہے اس چیز کے ساتھ جس میں آگے توقع ہوتی ہے بھائی، جس میں آگے کیا ہوتی ہے توقع. تو لمحہ کیا فائدے دیتا ہے؟ کیا دو فائدے ہیں اس کے؟ ایک تو یہ نفی کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دے گا، زمانہ حال کہہ لیں یا زمانہ تکلم کہہ لیں، وہاں تک پہنچا دے گا. دوسرا کیا فائدہ اس کا؟ کہ اس جس چیز کی نفی کی گئی ہے آگے اس کے ہونے کی امید اور توقع ہوتی ہے. وعلی ھذا، اور اسی بنا پر، فلا یقال، یہ نہیں کہا جائے گا لما یقم زید ثم قام، یہ نہیں کہا جائے گا. کیا؟ لما یقم زید ثم قام، اس لیے کیونکہ جب آیا لما یقم زید، اس نے کیا بتلایا؟ کہ زمانہ حال یعنی ابھی تک زید کھڑا نہیں ہوا، کیونکہ لما آیا ہے اور یہ نفی کو کہاں تک پہنچا دیتا ہے؟ زمانہ حال دوالے، وہ ابھی تک زید کھڑا نہیں ہوا، اور آگے آیا ثم قام، پھر وہ کھڑا ہوا. اور قام کون سا صیغہ ہے؟ ماضی کا. معلوم ہوا زمانہ ماضی میں ہی وہ پھر کھڑا ہوا، تو اس نے تو اس کی نفی کر دی. ما قبل میں لما تو کیا بتلا رہا تھا؟ کہ قیام کی نفی زید سے ہے، کب تک؟ زمانہ حال تک نفی ہے. اور قاما نے بتلایا کہ نہیں، نفی نہیں ہے، بلکہ ماضی ہی میں کیا ہے؟ کھڑا ہونا بھی اس کے لیے ثابت ہے. تو یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہو گئے بھائی، یہ تو دونوں کلام کے جملے دونوں حصوں میں منافات آ گئی بھائی. پہلے لما یقوم نے بتایا کہ قیام ابھی تک زید کے لیے ثابت نہیں ہے، اور قاما نے بتلایا کہ قیام پہلے زید کے لیے ثابت ہو چکا ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو اس میں یہ پہلی شرط پوری نہیں ہو رہی، اس لیے یہ کہنا درست نہیں. پہلی کیا شرط تھی؟ کہ لما کہاں تک پہنچاتا ہے؟ زمانہ حال تک پہنچاتا ہے اس کی، تو یہاں وہ بات پوری نہیں ہو رہی. ولا، اور اسی طرح یہ کہنا یہ بھی نہیں کہا جائے گا لما یجتمع النقیزان، ابھی تک دو نقیزیں جمع نہیں ہوئی. بھئی ایک ہے نقیز، ایک ہے ضد، نقیزین اور ضدین. بھئی آپ جانتے ہیں بعض چیزیں ایک دوسرے کی ضد ہوتی ہیں، مثلا صبح، صبح اس کی ضد ہے شام، دن اس کی ضد کیا ہے؟ یعنی اس کے متضاد. دن کی ضد کیا؟ رات. آسمان کی ضد زمین. اچھا، سفید کی ضد کیا؟ صورت سمجھ میں آ گئی. ان کو کہتے ہیں ضدین، وہ دو چیزیں جو اکٹھی نہ ہو سکیں، جمع نہ ہو سکیں، ان کو ضدین کہتے ہیں. رات اور دن ایک دوسرے کی ضد ہیں، کیونکہ یہ دونوں اکٹھے نہیں ہو سکتے. ایک ہی زمانے کے اندر ایک ہی وقت میں دن بھی ہو اور رات بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. دن ہے تو رات نہیں اور رات ہے تو دن نہیں. ایک ہی چیز ایک ہی جگہ سے ایک ہی وقت میں سفید بھی ہو اور سیاہ بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. جس مقام پر وہ سفید ہے اس مقام پر سیاہ نہیں، اور جس مقام پر سیاہ ہے اس مقام پر سفید نہیں. اسی طرح بھائی صبح اور شام یہ ایک دوسرے کے ضد ہیں، صبح ہے تو وہ شام نہیں، اور جو شام ہے تو وہ صبح نہیں. سورج سمجھ. سردی اور گرمی ایک دوسرے کے ضد ہیں، سردی ہے تو گرمی نہیں، گرمی ہے تو سردی نہیں. سورج سمجھ میں آ گئی. بھوکا ہونا اور پیٹ بھرا ہونا یہ دوسرے کی ضد ہیں، بھوکا ہے تو پیٹ نہیں بھرا ہوا، اور پیٹ بھرا ہوا ہے تو بھوکا نہیں، یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے. یہ تو ہیں ضدین. تو ضدین وہ ہیں جن کا دو کا جمع ہونا ممکن نہ ہو، وہ جمع نہیں ہو سکتی بھائی. اور ایک ہے نقیزین بھائی، نقیزین. نقیزین وہ دو چیزیں جو دو جمع بھی نہیں ہو سکتی اور دونوں اٹھ بھی نہیں سکتی، یعنی ایک وقت میں ایک ضرور پائی جائے گی. فرق سمجھ میں آیا؟ ضدین تو وہ دو چیزیں ہیں جو جمع نہیں ہو سکتی لیکن دونوں اٹھ سکتی ہیں. ہو سکتا ہے دونوں میں سے ایک بھی نہ پائی جائے. مثلا دیکھیے سفید اور سیاہ یہ کیا ہیں؟ ضدین.
دونوں تو سفید اور سیاہ ایک دوسرے کی ضد ہیں، یہ دونوں اکٹھے تو نہیں ہو سکتے، یعنی ایک ہی چیز ایک ہی وقت میں سفید بھی ہو اور سیاہ بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. ہاں دونوں اٹھ سکتے ہیں، یعنی ہو سکتا ہے وہ چیز نہ سیاہ ہو اور نہ سفید ہو بلکہ مثلا سبز رنگ کی ہے. تو دیکھو ایک چیز سبز رنگ کی ہے، اب سفید بھی نہیں سیاہ بھی نہیں، دونوں ہی اٹھ گئے، دونوں ہی اس پر صادق نہیں آ رہے، نہ اس کو ہم سفید کہہ سکتے ہیں نہ اس کو ہم سیاہ کہہ سکتے ہیں، بلکہ اس کا رنگ تو کیا ہے مثلا سبز ہے بھائی. تو ضدین جمع ہونا ان کا ممکن نہیں، ہاں اٹھنا ممکن ہے، اٹھ جائیں گے جب صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن نقیزین وہ ہوتی ہیں کہ جن کا جمع ہونا بھی ممکن نہ ہو اور ان کا اٹھنا بھی ممکن نہ ہو، ان کا اٹھ جانا بھی ممکن نہ ہو. جیسے دیکھیے بھائی، انسان اس کی نقیز ہے لا انسان، انسان اور لا انسان، دنیا کی کوئی چیز دیکھ لیں اس میں ان دو میں سے ایک چیز پائی جائے گی، دونوں کہیں بھی اکٹھی نہیں ہو سکتی. جو انسان ہے وہ لا انسان نہیں ہے، اور جو لا انسان ہے وہ انسان نہیں ہے. ایک ہی چیز انسان بھی ہو اور لا انسان بھی ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے اور یہ دونوں اٹھ بھی نہیں سکتے. دنیا کی کوئی چیز دیکھ لیں، یا وہ انسان ہوگی یا لا انسان ہوگی، ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ نہ انسان ہو اور نہ لا انسان ہو. یہ کتاب ہے، یہ انسان ہے یا لا انسان؟ یہ لا انسان ہے. پہاڑ ہے، انسان ہے یا لا انسان؟ لا انسان ہے. زید ہے، انسان ہے یا لا انسان؟ انسان ہے. درخت ہے، انسان ہے یا لا انسان؟ لا انسان. تو دنیا یہ نقیزین ہے، یہ دونوں اٹھ ہی نہیں سکتی. یہ ایک ضرور صادق آئے گی دنیا کی ہر چیز پر، کسی بھی چیز کو دیکھ لیں، یا وہ انسان ہوگی یا لا انسان ہوگی، ایسا نہیں ہو سکتا نہ انسان ہو اور نہ لا انسان ہو بلکہ کوئی تیسری چیز ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو نقیزین وہ ہوتی ہیں جو اکٹھی بھی نہیں ہو سکتی اور دونوں اٹھ بھی نہیں سکتی، یعنی یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ یہ دونوں اکٹھی ایک ہی چیز پر صادق آئیں، یہ دونوں لفظ ایک چیز پر ہی بولے جائیں، ایسا بھی نہیں ہو سکتا. اور دونوں میں سے کوئی ایک بھی نہ بولا جائے کسی چیز پر، ایسا بھی نہیں ہو سکتا. دونوں میں سے ایک ضرور بولنا پڑے گا اس پر کہ وہ انسان ہے یا لا انسان. تو ضدین ان دونوں کا اٹھ جانا ممکن ہے، ہو سکتا ہے دونوں ہی صادق نہ آئیں. جیسے ایک چیز کا رنگ سبز ہے تو اس پر نہ سفید صادق آ رہا ہے اور نہ سیاہ، نہ اس کو سفید کہہ سکتے ہیں اور نہ سیاہ کہہ سکتے ہیں. تو ہاں جمع تو نہیں ہو سکتے ضدین، لیکن اٹھ جانا ممکن ہے، جبکہ نقیزین جمع بھی نہیں ہو سکتے اور دونوں اٹھ بھی نہیں سکتے. اسی طرح دیکھ لیجئے، قلم اور لا قلم یہ دونوں ایک دوسرے کی نقیز ہیں. دنیا کی کوئی چیز آپ دیکھ لیں، یا وہ قلم ہوگی یا لا قلم ہوگی، دونوں اکٹھے بھی نہیں ہو سکتے. اور کوئی چیز ایسی ہو جن پر یہ لفظ صادق نہ آئے، دونوں میں سے ایک بھی صادق نہ آئے، ایسا بھی نہیں ہو سکتا. سورت سمجھ، کتاب اور لا کتاب یہ ایک دوسرے کی نقیز ہیں بھائی. سورت سمجھ میں آ گئے. اب دیکھیے، ولا لما یجتمع النقیزانی، ابھی تک دو نقیزیں جمع نہیں ہوئی. کہتے ہیں یہ کہنا بھی درست نہیں ہے، آپ یوں بھی نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ کیونکہ یہاں دوسری بات نہیں پوری ہو رہی، کیونکہ آپ نے لما کے ذریعے نفی کی، اور لما کیا فائدہ دیتا ہے؟ نفی کو حال تک پہنچا دیتا ہے. تو کیا معنی ہوا؟ ابھی تک کوئی دو نقیزیں اکٹھی نہیں ہوئی. یہ بات تو ٹھیک ہے، واقعی آج تک کبھی بھی دو نقیزیں اکٹھی نہیں ہوئی. لیکن دوسری بات کیا تھی؟ کہ لمحہ کے لیے جس چیز کی نفی کی گئی ہے، آگے مستقبل میں اس کے ہونے کی امید ہوتی ہے، وہ یہاں پوری نہیں. نقیزین تو نہ آج تک ماضی میں کبھی جمع ہوئی ہیں، نہ کبھی مستقبل میں جمع ہو سکتی، مستقبل میں بھی وہ جمع نہیں ہو سکتی، تو وہاں پر توقع اور امید بھی نہیں ہے جمع ہونے کی، لہٰذا یہاں دوسری بات پوری نہیں. تو لمحہ کا استعمال یہاں پر صحیح نہیں.
تو کہتے ہیں فلا یقال، پس یہ نہیں کہا جائے گا لما یقم زید ثم قام، کیوں نہیں کہا جائے گا؟ کیونکہ اس میں پہلی بات پوری نہیں. ولا لما یجتمع النقیزان، اور یہ بھی نہیں کہا جائے گا کیونکہ اس میں دوسری بات پوری نہیں ہے. کما یقال، جیسے کہ کہا جائے گا لم یقم ثم قام. دیکھو وہی جملہ ہے لیکن لما کی جگہ لم لے آئے. اب آپ کہہ سکتے ہیں لم یقم زید مثلا زمانہ ماضی میں کھڑا نہیں ہوا، ثم مقامہ پھر زمانہ ماضی ہی میں وہ کھڑا ہو گیا، تو یہ کہنا صحیح ہے بھائی، کیونکہ لمہ کے اندر وہ جو چیزوں کا ہونا ضروری نہیں. ولم یجتمع، دو نقیزیں جمع نہیں ہوئی زمانہ ماضی میں، تو لم کے ساتھ نفی کی، یہ بات بالکل صحیح ہے، ماضی میں کبھی دو نقیزیں جمع نہیں ہوئی. اور نیز یہاں پر توقع بھی نہیں ہے کیونکہ لم لے کر آئے، لم کے اندر تو توقع نہیں ہوتی. صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ کہنا صحیح ہے. فلما فی النفی تقابل قد فی الاثبات، تو لما جو نفی کے اندر ہے وہ مقابل ہے اس قد کے جو اثبات کے اندر ہے، یعنی لما نفی کے اندر وہی کام کرتا ہے جو لفظ قد اثبات میں کرتا ہے. بھئی دیکھیے، آپ نے پڑھا ہے ضاربا زیدن، زید نے پٹائی کی، کس زمانے میں کی ہے؟ زمانہ ماضی میں. یاد رکھیے زید نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پٹائی کی ہو تو بھی آپ کہہ سکتے ہیں ضاربا زیدن، زید نے زمانہ ماضی میں پٹائی کی ہے. زید نے 10 سال پہلے پٹائی کی تھی تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں ضاربا زیدن، زید نے پٹائی کی کس زمانے میں؟ زمانہ ماضی میں. تو ضاربا ویسے عام ہے، اور اس بات ہے یا نفی ہے؟ اس بات. اسی پر ذرا قد لے آئے، قد ضاربا زیدن. اب یاد رکھیے، اب ضرب ثابت ہے زید کے لیے، لیکن قد نے اس کو حال کے قریب کر دیا. کس کے قریب کر دیا؟ معلوم ہوا پٹائی زمانہ ماضی میں ہوئی ہے لیکن حال کے قریب ہی ہوئی ہے. ابھی قریب کے زمانے میں ہوئی ہے یہ پٹائی، ہوئی تو ماضی ہی میں ہے لیکن کس زمانے کے قریب ہے؟ حال. تو قد کیا کرتا ہے؟ ماضی کو کس کے قریب کر دیتا ہے؟ حال کے قریب کر دیتا ہے. اور ترجمے میں بھی فرق پڑے گا. ضاربا زیدن، اس کا کیا معنی ہے؟ زید نے پٹائی کی. دیکھو آخر میں ہے کا لفظ نہیں ہے، زید نے پٹائی کی بس. اور جب کہیں گے قد ضاربا زیدن، اب کیا ترجمہ کریں گے؟ اب ہے کا لفظ آ جائے گا، زید نے پٹائی کی ہے، مطلب حال کے قریب آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یہی کام لما نفی میں کرتا ہے، نفی میں کرتا ہے. مثلا لما یضرب، لما یضرب زیدن، پہلے لم کے ساتھ کریں، لم یضرب زیدن، زید نے زمانہ ماضی میں پٹائی نہیں کی. ہو سکتا ہے کافی وقت گزر چکا ہے اس جس چیز کی آپ نفی کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس کو کافی وقت گزر گیا، سال دو سال پہلے کی بات کر رہے ہیں تو بھی بات صحیح ہے، اور حال کے قریب ہو تب بھی آپ کا نفی کرنا صحیح ہے. لیکن جب آپ کہیں گے لما یضرب زیدن، آپ جو نفی کر رہے ہیں یہ حال کے قریب ہے، یعنی ابھی قریب کے زمانے میں زید نے پٹائی نہیں کی. یہ کس صورت میں ہوگا؟ لما کی صورت میں. تو جیسے قد کلام مثبت پر داخل ہوتا ہے اور اس کو کس کے قریب کر دیتا ہے؟ حال کے. اسی طرح لما جب نفی کے لیے ماضی پر لما جب نفی کے لیے استعمال ہوگا تو وہ بھی نفی کو کس کے قریب کر دے گا؟ حال کے قریب کر دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے فلما فی النفی تقابل قد فی الاثبات، تو لما جو ہے نفی کے اندر وہ مقابل ہے قد کا، فی الاثبات کس کے اندر؟ ترجمہ کیسے کریں گے؟ فلما، دیکھیے ترجمہ غور سے سننا، پس وہ لما فی نفی، جو کس میں آتا ہے؟ نفی میں آتا ہے، یعنی نفی کے لیے آتا ہے، تو قابل قد، وہ مقابل ہے اس قد کے، فی الاثبات، جو کس میں آتا ہے؟ اثبات میں آتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. وحین اذن یکون منفیا، منفی یوہا ہونا چاہیے بھائی، آپ کی کتابوں میں منفیا ہے
یہاں ہا ضمیر ہے منفی یو ہا، کسی کتاب میں ہے بھائی منفی یو ہا؟ ہاں بعض کتابوں میں منفی یو ہا ہوگا بھائی، تو کہتے ہیں وحین اذن یکون منفی یو ہا قریبا من الحالی، اور اس وقت اس کا جو منفی ہے منفی یو ہا، اس لمحہ کا جو منفی ہے یعنی جس کی اس نے نفی کی ہے، قریبا من الحالی، وہ کس کے قریب ہوگا؟ حال کے قریب، یعنی جس چیز کی اس نے نفی کی ہے وہ حال کے قریب ہے، حال کے قریب کسی چیز کی نفی کی جا رہی ہے، قدیم زمانے کی بات نہیں، فلا یصح، لہذا یہ صحیح نہیں ہوگا، یعنی یوں کہنا صحیح نہیں ہوگا، لما یجی محمد فی العام الماضی، لما یجی محمد فی العام الماضی، لما یجی محمد، میں مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے اس کا نام محمد ہے، اب آپ دوسرے کو کہتے ہیں لما یجی محمد فی العام الماضی، کہتے ہیں یہ آپ کا یہ کہنا صحیح نہیں، کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس کلام کا جو پہلا حصہ ہے لما یجی محمد، محمد نہیں آیا، اس نے نفی کی، کس زمانے میں کی؟ ماضی، اور کون سی ماضی میں؟ قریب کی یا بعید کے زمانے میں؟ لما نفی کو کس کے قریب کر دیتا ہے؟ حال، تو یہ قریب کے زمانے ماضی کے اندر معلوم ہوا نفی کر رہے ہیں کہ ابھی قریب کے زمانے میں محمد نہیں آیا، اور آگے آخر کلام میں آ رہا فی العام الماضی، عام سال کو کہتے ہیں عربی زبان میں، فی العام الماضی گزشتہ سال میں، اس نے کیا بتلایا کہ نفی قریب کے زمانے میں ہے یا دور کے زمانے میں ہے؟ دور کے زمانے میں ہے، تو دونوں کلام کے دونوں حصے ایک دوسرے ان میں منافات آ گئی، لما یجی محمد نے بتلایا کہ یہ جو نفی کی جا رہی ہے مجیت کی، یہ ابھی قریب کے زمانے کی بات ہے بھائی، ابھی قریب کے زمانے میں وہ نہیں آیا، اور فی العام الماضی نے بتلایا کہ نفی کس زمانے میں کی جا رہی ہے؟ دور کے زمانے، ایک سال پہلے کی بات کی جا رہی ہے کہ اس وقت وہ نہیں آیا تھا، تو ان دونوں میں منافات ہے، لہذا یہ کہنا صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.